انشاءاللہ تعالی یہ تو امیدوں اساں جو ہوئیوں یہ امیدوں اساں جو ہوئیوں خدا یہ امیدوں اساں جو پوریوں کیوں ہندری ہتھ بجے کنی چا یہ امیدوں اساں جو پوریوں کیوں ہن محبوب مرشد کریم دے صدقے کنڈا کنس میں جھنگ میں جبلن میں میں اے حسینی عالم کنڈا کنڈا تے ونی مرشد کریم جو پیغام پہنچائیں تھا اے خدا جو قسم ماں کے تو چوا تے چوندا ہا تو سائیں بابا سائیں کتاب دا گل سائیں دا بچڑا تے کتاب نہ تھا گل آو ایا گل قسم اللہ جو بابا سائیں کے تسبیح پاک دے اندر عرض کرے ہو بابا نظر فرمایا تو مو کے مرگی فرمائے مولوی صاحب چھت دسن دے پانی اچھو بسے کھڑی جاؤ لسن دے پانی اے جلے شیر حسین دے صاحب ہی دعا گدڑ چو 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 جہن جو عرس مبارک آتا جہن جو عرس مبارک آتا سنو سائیں گل ممشا باشا جہن جو عرس مبارک آتا اوہ درگاہ شریف دے ہوں دو روٹتے منافق اے وچترا پچھندا سائیں گل ممشا سنو آئی قرآن جو قسم اما کی قبران اما سائی جو صحبت میرے اسے سائی وجمہ فارسی بھی سائی وجمہ پڑھی سائی گلم شاہ رحمت اللہ فارسی جا سبق بھی وطا کریمہ جا سبق وطا نامِ حق جا سبق وطا گلستہ بوستہ جا سبق وطا اے تہاں عالم نے تعلق دے علم میں تو غالب چا ہکڑے ڈیارے سائیں با کے بھرائیو سبق مجھو ہو کچو ماں دل میں جو نہ سائیں گے چوان پیٹ میں سور سمجھو مجھے تو گل کر ماں سائیں کے چوہ سائیں مکھے پیٹ میں سورا تو مکھے گھرائے چھے پیارا ہوں دہا سے دعا کندہ کرو ماں ہوں تو مدھاوا باقی بجا سارا کو چڑھی گیا ہوں باقی نظر کرو پچھاڑی ہے جیسے لگی بچیا خدا انہوں نے قدمن میں مارے تو بچے کھڑی آمین تھا توجہ ماں باپ سائیں کے عرض کہو صدق کرائے مجھے مرشد صدق کرائے مکھے فرمائی دے ہو سبب پچو تھی دور پچو تھی یا پیٹ میں سور تھی سچ کا لائے مجھو نالو نکڑ دو باکہ چندو جت جت ہے یو سچ گلائے اے دے بکھار تو سور تھی یا سبب پچو تھی ہانے جو ماں کول ہنی میں ٹھوسے باجی تو گاد کیا ماں جو آئے ہو پیٹ میں سور تھا جو تا پیٹ میں سور تھا ظاہر ہوتی دوانا ماں جو پیٹ میں سور تھا بابا سائن جن نے فرمایا جل میں شاہ دونی دوا کھنی چلی اندھو دوا کھنی آیا پان پجی شیشی بادا تھا لائے مکھے چاہیے کھانے بدھ یہ پجی پیا جائے تھے جے پیٹ میں سور ہوں دی دے چھلی دی نتا بخار نکرن دی قرآن جو بچھو جیتے ہیں پچھی گری یہ آئے تو پیو یہ پیٹے میں سود ہوں دی شدی دی یہ تو بخار میں کر دی ہارے ماں جو نوز ملا کورانی میں ٹھوس دی سچو تو دو تو ماں وہ پچھی پیتی پیتا سی بس آئے اس مندر سے میں بخار دی پیو بس سوڑی امت ساؤں نمازی باب نماز اپنے پہری کو بو بابا سائیں گل مشا پوچھو پوچھو مجھے نالے تو اسے بکھار کسن پانا مہربانا حلی مندر سے سے آیا مجھے بتا تو سوڑی امت اٹھم تلاتوں بھی پانا مجھے مرکی چلتا نجت تکول ہنیاں بکھار چھے یا مجھے چور جو مشا نام چلی سائیں گل مشا درگاہ دے ہوں دا ہاں تا منافق درگاہ دے نہیں دا اے اجو خدا مرشد کریم جی نظر سان یہ سونے سائیں نسل شاہ باشا جے سیدے میں یا سے ویدھیا اے ہانے آفان جادو شیر حسینیت آواز نتو اچھے سرتاج علماء حسینیہ حضرت اللہ صاحبزادہ سید نسل شاہ باشا حت بات کریں جو سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ حیدری مرشد حسین
نور شریف الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سبحان اللہ وعلا آلہ وأصحابہ اجمعین اما بعد فأعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم ندعو کل اناس بامامہم صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم مولایا صل وسلم دائما ابدا خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم والحبیب الذی ترجى شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحمین کی میرے آقا سے وفا کی میرے آقا سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں اگر جنت میں جانے کا اگر جنت میں جانے کا ہو ارادہ تمامی کا گلے میں توک ڈالو گلے میں توک ڈالو میرے آقا کی غلامی کا سامین و حضرات عاشقان مصطفیٰ غلامان مصطفیٰ بچھا چھو ماتوان کے ماں اے سچے عقید وارے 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 اے سچی محبت وارا اے اہل ذکر وارا انیا چھا کامل اکمل مرشد وارا سبحان اللہ جو یہ بھی چوہا محمد عربی وارا سبحان اللہ جو یہ بھی چوہا سونے صدیق وارا سبحان اللہ جو یہ بھی چوہا سونے فاروق وارا سبحان اللہ جو یہ بھی چوہا سونے عثمان علی وارا سبحان اللہ جو یہ بھی چوہا سونے حسن حسین وارا سبحان اللہ جو یہ بھی چوہا ایک کربلا وارا جا غلام سبحان اللہ تبسمائی ہوئی عرض رکھنا سچے عقیدے سان سچے محبت سان دل وارے برتن کے سدھو رکھنا سائیں تہاں جو کم آہے انہ دل وارے برتن کے بھرن سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جو کم آہے
تنه نہ سمجھو تا اسا کھ مدینے دورا چار دکان تنه نہ سمجھو تا اسا کھ مدینے دورا جے جو کامل اکمل مرشد ہوندو ا ان جے کی دیکھے اڑو مضبوط کندو ا وہ غلام کہ بھی مشکل میں ہوندو ا سدن ان غلام جو کم ہوندو ا دلی دل میں عرض رکھن ان غلام جو کم ہوندو ا پہچن نگاہ کرم نظر کرم فیران سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جو کم ہے کمال ہوں سبحان اللہ عرس مبارک جو موقع ہے ٹائم مختصر ما صرف نالو بڑھائی تقریر ہوتا علماء کرامن جو تھی چکو ہیں صرف محمدی لسٹ میں حسینی لسٹ میں نالو لکھائی نہ ہی عرس مبارک سبحان اللہ ان شخصیت جو ان کامل اکمل ولی جو ہے چاہتے نظر پوندی ہوئی تا اساں پانچ گال تو کیا تا اساں انہن کے ابھا جی چاہتا تیرے حضرت سائیں ابھا جی جو چہرے پہ نظر پوندی ادا جو قسم وا فاروق واری حشمت اے مولا علی مشکل خوشا حیدر قرار وارو تبو اے حشمت شجاعت نظر بے شک اج بھی ہو چمتوا پان بظاہر موجود نہ ہے پردے فرمائے رہا اور پر ان دنیا کے چھڑے بھی آئے پر خدا جو قسم جکو مرشد جے جے جی مرشد کریم سان نسبت آئے ہوا حضرت سائیں ابحاجی جی روحانیت پہنچی دل میں وہ اہل محبت وارو اہل ذکر وارو فقیر بوسیس کرے ایمائی ہو بھی مدھان جو چاہیا ان شخصیت جو عرص مبارک آئے چاہے پانچی سگنی چل صحیح میں لکھندہ ہوا سگے در فتول چھا لکھندہ ہوا سگے در فتول صحیح فقیر گل محمد اج ان شخصیت جو عرص مبارک آئے انہیں اساں کے سیکھا لیو اگر تمام اما سائن اما سجدہ تشیبہ طاہرہ اما فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے دروازے کے مضبوطی سا پکڑی دو اما سان کے دروازے کا اما کے اللہ بھی ملے دو تا اللہ جو حبیبی ملے دو تا مولا علی بھی ملے دو تا حسنین کریمین بھی ملے دو حضرت سائن اب حاجی جیسا کے سیکھا رہے ہو تا اے دنیا وارو اما سان کے دروازے پہ اما سان کے دروازے پہ کھٹ کھٹ آئے کھٹ کھٹ آئین اوہاں غلامن جو کم آئے اوہاں جے مطا کرم فرمائن سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جو کم آئے تا انہیں نسا کے پیغام لنو اگر تمہاں سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ کے راضی کرن چاہو تا اممہ سان جے دروازے کے مضبوطی سا پکڑے دنیا وارا لکھے یہ بدھائن تو چاہے تا سرکار جے اہل بیتو اتحار سرکار جے اصحابن گرامن جی سیرت انہیں دور میں آہے تا اہل سنت جماعت یا رسول اللہ چون وارن میں آئے جنہیں سرکار جے اہل بیت اتحار جی سیرت صحابہ کرام کی سیرت اسا سنن یا رسول اللہ چون وارن میں آئے وہ چونوں پڑھو دو صدیق بھی اسا جو فاروق بھی اسا جو عثمان بھی اسا جو مولا علی بھی اسا جو امام حسن اجتبا بھی اسا جان امام حسین علی مقام بھی اسا جان تا سرکار جا
تمام صحابہ سرکار جا تمام اہل بیت اطہار کربلا وارا بھی اسا جا بے شک بے شک اے بھائی یہ بھی چوں چوں اسا کے قلب تے ان کامل اکمل جی امر لگلا اللہ دے کامل اکمل ولی علی رسول اولاد علی جی امر لگلا جے اسا جے دل وارے کنیکشن کے سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ صاحب مضبوط کرے چھڑو تھو تو تمام صحابہ کرام صاحب مضبوط کرے چھڑو تھو اے تمام سرکار جی اہل بیت اطہار اے کربلا وارن صاحب اسا جے دل وارے کنیکشن تے مضبوط کرے چھڑو تھو اے تمام تمام سرکار جی جنا امت جے کامل اکمل ولین اولیاء کاملین صادقین صادقین اللہ جے ولین صاحب اسا جے دل وارے کنیکشن تے مضبوط کرے چھڑو تھو بے شک دنیا وارن کے چمدعا اگر اوا کے محمدی رنگ دی سنوا تا مرشد حسین پیغمبر حال دی جماعت کے دسو اگر تما کے صدیق رنگ فاروق رنگ عثمانی رنگ حسنی رنگ حیدری رنگ حسینی رنگ تما کے دسو ہے سرکار جے صاحبن جو عشق محبت سیرت تما کے دسنی ہے تہنا دور میں مرشد حسین پیغمبر وارے کیا تھی تما بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک یہ داڑھی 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 یہ دستار نماز روزہ حج زکات یہ صحابہ کی سیرت سرکار جے تمام اہل بیت اطہار کی سیرت یہ قران پاکائی میں لہن یہ اہل بیت اطہار کی سیرت وہ چونو تو دو سرکار جا اہل بیت اطہار اسا سنن جا ہیں اسا سنی سرکار جی اہل بیت اطہار جا بے شک بے شک بے شک بے شک اعتراض کرن کی ضرورت نہیں رہی باقی ہن دور میں میں یہ عرض رکھنو گھنا سمجھنا یہ سمجھنا کہ نہ سمجھنا ہن دور میں سرکار جے اہل بیت اطہار جو شان گھنو بیان کرن سرکار جی صحیح صحیح غلامی جو حق ادا کرنا چار جی کم دور میں سرکار جی اہل بیت اطہار مولا علی اما سیدہ طیبہ طاہرہ شان بیان کرن حسنین کریم میں تمام کربلا وارن جو شان بیان کرن ان دور میں کسوٹیا خبر پہنچیا جو اہل بیت اطہار جی سیرت عمل کرن وارو صحیح صحیح سرکار جے اہل بیت اطہار جو شان بیان کدوا تے خبر پہنچیا اے منافق نہ ہے اے مومن ہے جے جلسے میں جے اجتماع میں سرکار جے تمام اہل بیت اطہار خصوصا مولا علی جو شان بیان کیو ویڈیو ہے ان محفل میں ان محفل میں خبر پہنچیا تے مومن کیڑو منافق کیڑو مولا علی جے نعرے سا منافق جا گند پھجی پوندان مولا علی جے نعرے سا عاشقاں دل پری پری نعرے ٹائم مختصر صرف ما پنج مرشدن کریم جو استعمال کرائندم سرکار فرمائیں تھا سرکار فرمائیں تھا من كنت مولا ہو سبحان اللہ من كنت مولا ہو فعلی مولا ہو سرکار فرمائے جے جو ماں مولا آیا ان جو مولا علی بھی مولا ہے سرکار تمام ایمان وارن جا مولا ہے سرکار تمام ایمان وارن جا مولا ہے آہن جے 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 آہن وہ حسن کے جو پرچم بنائے سرکار تمام ایمان وارن جا مولا ہے مولا علی بھی تمام ایمان وارن جو مولا ہے سرکار جو بے فرمانا ذکر علی جن آخری گال کرنا ذکر علی جن
جڑی بات سرکار فرمائن تھا مولا علی جو ذکر کرن بھی عبادت ہے سرکار انہاں پلی دن جلا نہ فرمایو وہ ڈی ڈی کن باجی محفلن میں باجی مجلسن میں ڈی ڈی کن یہ فرمان صرف سنن یا رسول اللہ تعالی وارن جلا آیا ہے ذکر علی شل عبادت سرکار فرمایو مولا علی جو ذکر کرن بھی عبادت ہے گج لائے فرمانا اساں دا ظاہر مولا علی کے ڈٹھو نہ ہے الحمدللہ ڈٹھو ہے تے سچ نہ ہے مولا علی جو سیرت عمل کرن وارن ڈٹھو ہے دنیا وارن کے چوند اگر مولا علی جی سیرت اواں کے ڈسنی ہے مرشد حسین کمر وارے کے اچھی اسو سبحان اللہ سرکار شاہ فرمایو ذکر علی جن عبادت مولا علی جو ذکر کرن دی عبادت ہے وہ ما دنیا وارن کے چوند مولا علی جو نعرہ لگائن بھی عبادت ہی عبادت ہے یوم ندعو کل اناس بے امام اللہ تعالیٰ فرمائے تھو انہ قیامت وارے پر خطر منظر کے یاد کر یوم ندعو یوم ندعو کل اناس بے امام قیامت جو ڈی تھیندو یو کرم کہہ تے تھیندو یو کرم تھیندو تا سنن تے تھیندو قیامت جو ڈی تھیندو ہر کے کے پہنچے امامن جی نال سا سجو کی سجو ویندو اے محمد عربی جا غلام تو کاتھے آ یوم ندعو کل اناس بامام قیامت جو ڈی ہوندو پجے امام دے نال سا سد کیو ویندو اے محمد عربی جا غلام تو کاتھے آ او شبی سے اکبر جا غلام تو کاتھے آ یوم ندعو کل اناس بامام اے فاروق اعظم جا غلام تو کاتھے آ اے عثمان نورن جا غلام تو کاتھے آ اے مولا علی مشکل کشا شیر خدا جا غلام تو کاتھے آ یہ سب ساجا امام بے شک بے شک یہ سب ساجا امام یوم ندعو کل اناس بامام کیا سب کیا ہو اے اہل بیت اطہار جی سیرت تے صحیح صحیح عمل کرن وارا اے امام حسن سائیں جا غلام تو کاتھے آ امام حسین سائیں جا غلام تو کاتھے آ امام زین العابدین سائیں جا غلام تو کاتھے آ وری اللہ جے کامل اکمل ولی یہ سسی یہ سب اسا جا امام اللہ جا کامل اکمل ولی اولیاء کاملین صادقین جے جل اللہ تعالی فرمائے تو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین ایمان وارو اللہ کا ڈجو اے مجھے سچن بانن مجھے مقبول بانن مجھے کامل ولی صورت اختیار کیا سبحان اللہ یوم ندعو یوم ندعو کل اناس بامام کیا مجھے ہوں پجے امام کے نال سا سد تھی دو یہ سد تھی دو اے پیران پیر دستگیر جا غلام تو کاتھے آ اے مجدد الف ثانی جا غلام تو کاتھے آ کیا سد تھی دو کیا مجھے ہوں دو کیا سد تھی دو اے تاتا لاہوری جا غلام تو کاتھے آ کیا سد تھی دو مجھوڑی ہوں اے لال شہباز کلندر اے عبد اللطیف بھیڑائی جا غلام تو کا تھے اے عبداللہ شاہ شاہی جا غلام تو کا تھے اے اساں اے تما کے سد تھی دو حق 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 جڑے اساں اے تما کے سد تھی دو کیا سد تھی دو سچا سنیو اے سچا سنیو اساں کیا اساں اے تما کے کیا سد تھی دو یوم ندعو کل
لعنا شمس امامهم اسائے تمہیں کہ کیا سدی دو اے محمد عربی سا پیار کرن وارو اے سر سر سرکار جے اہل بیت سا پیار کرن وارو اے سرکار جے صحابہ کرامن سا پیار کرن وارو سبحان اللہ سبحان اللہ اے نائب رسول نائب رسول مرشد حسین کمبر وارے جا غلام تما کاتھے آیو سبحان اللہ سبحان اللہ سد تھی دو ہٹ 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 جرے سد تھی دو فدخلی فی عبادی فدخلی جنتی ہاں ہاں تو فرمایا تھا یہ جنت میں نوی دو ہاں جنت میں وی دو تا اللہ چ کامل اکمل فلین اللہ چ مقبول بانو سا جنت میں وی دو یوم ندو کل انا سن سے امامہم جرے سد تھی دو اے قبر والے جا غلام تو کتھیا یقینا حد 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 اسا جو عقیدہ مضبوط ا یقینا اسا تما جا کامل اکمل مرشد ہٹی کرے جی وجہ سائی ہٹ مخاطے ہٹی کرے سرکار مدینہ شان شاہ مدینہ جے قدم پہنچائے بے شک پہنچائے الحمدللہ یہ تو مرشد کریم پان محفل میں موجود شبان چار جگہ پروگرام خدا جو محسوس مرشد کریم محفل میں موجود پروگرام کامیاب تمام مشکل ہوندو آہے اگر پروگرام کامیاب کندو آہے تبان جی نگاہ کرم سان جو مرشد حسین نمبر وارو کندو آہے جی مرشدن کریم جو استقبال تھیو مگر صرف نالو گڑانو ہو مگر صرف نالو لکھوانو ہو محمدی لسٹ میں حیدری لسٹ میں سب سب سچا محمدی آہے ہو اما سب سچا حیدری آہے محبت رکھنے حاضر تو ہے عقیدہ تو یا رسول اللہ تو بھی نور اما سان اما سیدہ بھی نور مولا علی بھی نور امام حسن صاحب بھی نور امام حسین صاحب بھی نور تمام کربلا وارا بھی نور اعلی حضرت جو ہے عقیدہ یا رسول اللہ تو ہے این نور تیرا سب گھرانا نور یا رسول اللہ تو نور آئے ہو مولا علی نور آئے ہو تمام اہل بیت اطہار نور آئے یا رسول اللہ تو جو ہی عقیدہ قیامت تائیں دیکھے سید آل رسول اولاد علی ایلا تو ہے بھی نور ہی نور آئے نور نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر جو وا صدا ہنو پورے لال کان وارن کی خبر پے سچا توحیدی ہے سنی ہے سچا توحیدی ہے پانچ کامل اکمل مرشد حسین کمبر وارے جا بولا نعرہ تکبیر اللہ اکبر بے دفعہ جو اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نارے رسالہ نارے رسالہ نارے
تاکیم سان اسا سنن جا تھیندا حق چار یار سا چو بیڑا پار حق چار یار دار تحقیق حق چار یار پنج تنی پنج پنج ہائے ہائے پنج تنی پنج اسا جیلا تھی ویا گنج حق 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 نعرہ تحقیق حق چار یار نعرہ حیدری نعرہ حیدری یا مرشد حسین رابر حسین رابر حسین محمد عربی بھی خوش تھیندا جو اسا جا دل بھر نبی بھی خوش تھیندا ان صدا سان چارج کر عاشقن جو دلوں تھری پوندی ون منافقن جا کندے بھجی پوندان اج پورے لارکانے کے پورا منافقن کے ہلایو پیغام دیو مولا علی جا سچا غلام اج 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 حق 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 پرانو جی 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 بس اسٹینڈ تے پہنچی بیان ان دی دل ماں زبان ماں ایوئی وردی ہوئی نارو ایائی گونج جاری ہے حیدر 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 اج یار حضرت کے پرچم بھرا اج مولا علی جے سچے غلام ابا جی جدے درگاہ شریف تے موجود ہوندا منافق خدا جو قسم درگاہ جی گیٹ کھا کراس نہ کر سکدے بلکہ ان ٹائم پی ٹی سی ایل جو دور فون تے پچھندو ہو سائیں گل محمد چھا اتے آہے یا کراچی ویا خبر پوندی اس سائیں کراچی ویا پو درگاہ تے ہوندو ہو خبر پوندی سائیں گل محمد درگاہ سن آباد میں موجود خدا جو قسم روڈ کوئی تے پیر ہوندا ہاں ہاں جی ابا یہ مولا علی جی غلام جو شان جو نارے کھڑے بلند کیو ایڑو بلند کیو چے جو اور سر وہ بھی خوش تھے ہائے ہائے جی ابا ہائے در ہائے در ہائے در ہائے کے پرچم اصل کے پرچم صدا ہنو بول صاحب خاموش تو ہے در ہے در ہے در ہے در ہے در ہے در علی کا عشق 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 آخری گال کرنا کوئی سچو شعر تو فرما علی کا عشق مقتر سوار دیتا ہے علی کا عشق مولا علی کا عشق مقتر اسائیں تمہاں جو سجن سنن جو مقندر سوار لاہے علی کا عشق مقتر سوار دیتا عاشق تو فرمائے علی کا پون تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے بگاڑ دے میں نے چینج کیو میں نے چینج کیو علی کا پون تو نسل بگاڑ دیتا ہے اور پھڑ اور پھڑ اے در اے در اے در